اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صرف ایک کنکری، نمک اور بلغم، نزلہ، زکام، بخار سب ختم۔ ان دنوں کا موسم معتدل نہیں ہے۔ اکثر لوگ گلے کی بیماری، گلے کی تکلیف کی شکایت کرتے ہیں۔ بلغم، کھانسی اور بخار عام ہے۔ لوگ میڈیسن بھی کھاتے ہیں، چند دن آرام رہتا ہے، پھر یہ تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے لیے ایک بہت ہی مجرب وظیفہ ہے، مختصر سا ہے۔ اس کی لمبی چوڑی تمہید تو نہیں بتاتے، صرف اصل مقصد کی طرف آتے ہیں۔ بہت سی بہنیں اور بھائی ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا، تو آپ وقت کا ضائع کیے بغیر آپ کو سب سے پہلے نسخے کا بتاتے ہیں۔ چنے کے دانے کی مقدار کے برابر 7 نمک کی ڈنڈیاں لینی ہیں، یا اس سے چھوٹی چھوٹی ہو جائے تو تب بھی کوئی حرج نہیں۔ 7 نمک کی چھوٹی چھوٹی کنکریاں لے کر صاف شفاف نمک دیکھے، اور روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ ایک نمک کی اس کنکری پر آیت الکرسی پڑھے۔ اول اور آخر ایک ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لے۔ اب ایک کنکری اس کو چبا لے یا چوس لے، یا اسے کھانا چاہتے ہیں تو کھا لے۔ اس کو کسی چیز میں ڈال کر نہیں کھانا ہے، ویسے ہی منہ میں کنکری ڈال کر اس کو چوستے رہے۔ نہار منہ یعنی فجر کی نماز کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور 7 دن تک مسلسل اسی طرح فجر کی نماز کے بعد پڑھ لینے کے بعد 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر نمک کی ڈلی پر دم کر دے، اور نہار منہ اس ڈلی کو چوس لے یا چبا کر کھا لے، جس طرح آپ مناسب سمجھے اس کو کھا لے۔ 7 دن کے اندر انشاءاللہ آپ کی بلغم ختم ہو جائے گی۔ گلے کی سوزش، گلے کی جو بھی تکلیف ہے، اس کی برکت سے ختم ہو جائے گی، اور بخار پرانے سے پرانا بھی ختم ہو جائے گا۔ تو یہ عمل آپ کو دوبارہ تکلیف ہو کچھ عرصے کے بعد آپ پھر بھی عمل کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اس کی وجہ سے آپ محسوس کریں گے کہ دوسرے تیسرے دن ہی آپ کا افاقہ نظر آ جائے گا، اور گلے کی تکلیف، بلغم کا مسئلہ، بخار اور بخار کی وجہ سے وجود کی دردیں سب ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اس کی اجازت عام ہے، یعنی آپ کو اس کے لیے کسی کی اجازت کی لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو برائے مہربانی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور ہمارے چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ جزاک اللہ۔